جلال پور پیر والا پیٹرولنگ پولیس پوسٹ علی پور موڑ کے خلاف لاری اڈہ پر ہائی ایس مالکان کا احتجاج، ملتان روڈ بند کر دیا، انچارج پیٹرولنگ پولیس کو اگر منتھلیاں نہ دیں تو گاڑیاں تھانے میں بند کر دیتے ہیں، مظاہرین لالا گڈی رکنے نہیں نہ کہ آسے بھائی نوی گڈی بنوایا میں بھی میرے کو پیسے دے میں جیبو پیسے لایا تسا میرے نال ہیلپ کرو دیو تا پہلے بھی روٹیاں کھانے مچھیاں اتھے کہ تو ہوں پہلے میں کھوائن کھانے ہوں بھی وہ آتے میرے کو جڑے نے گڈی بنوائی میرے کو پیسے دینا تھا تے میرے کو کھانا دن کہنا چلانے سا آئے نہیں میری گڈی رو گئی میرے کو پیسے ہن کہنا نہ میں ٹائر دے بھری قسط اگے شارٹ انترا ہیٹ ہے میں قسطوں کے رسیداں دکھا سکتا میرے کو بچے گھر نے کتاباں کلمہ پینسل گینے کپڑے میں چھوٹے بچے کے کپڑے گینن میں کوٹھ ویڑی تھی گن وہ ایک سوٹ ویندے دھا کے ولا ایک سوٹ چاہتے یہ پوزیشن ہے بکھا دے برباد کر دیتے ہیں۔ جلال پور پیر والا پنجاب حکومت کا نکارہ محکمہ پیٹرولنگ پولیس، جس سے آج تک عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں پہنچا بلکہ پیٹرولنگ پولیس اہلکار عوام کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ پیٹرولنگ پولیس اہلکار 24 گھنٹے میں صرف 1 گھنٹہ اپنی کارروائی ظاہر کرنے کے لیے روڈ پر نکلتے ہیں، جس میں اہلکار ہر شہری کو ناجائز تنگ کرتے ہیں، کچھ شہریوں کو تھانے میں بند تو کچھ سے جیب خرچ بنا کر غائب ہو جاتے ہیں۔ یہ اہلکار نہ تو گشت پر نظر آتے ہیں اور نہ ہی کسی مسافر کی مدد کرتے نظر آتے ہیں۔ پیٹرولنگ پولیس پوسٹ علی پور موڑ کے انچارج اور اہلکاروں کے خلاف ہائی ایس مالکان اور ڈرائیورز نے لاری اڈہ پر اپنی گاڑیوں کی ہوا نکال کر احتجاج کیا، جن کا کہنا تھا کہ علی پور موڑ پوسٹ انچارج اور اہلکار روڈ پر گاڑی چلانے کی منتھلی وصول کرتے ہیں، اگر منتھلی نہ دیں تو ہمارے اوپر مقدمات کیے جاتے ہیں اور ہماری گاڑیاں تھانے میں بند کر دی جاتی ہیں۔ انہوں نے احتجاج کرتے ہوئے پیٹرولنگ پولیس کے اعلیٰ افسران اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ کیمرہ مین جنید ملک کے ساتھ حسنین بلوچ، پرائم نیوز، جلال پور پیر والا۔